ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان الہ العالمین یہ عرص پاک بنانا حضور خواجہ برہان الحق رحمۃ اللہ علیہ کا قوالی کرنا یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما الہ العالمین جو کوئی بھی یہاں پر جو بھی حاجات لے کر آیا ہے عرص پاک کے صدقے سے حضور برہان الواصلین کے صدقے سے اس کے تمام مشکلات پریشانیاں آسان فرما الہ العالمین ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما حضور کے درجات کو بلندیاں عطا فرما الہی تاب آبد آستانہ یار رہے یہ آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے الہی تاب آبد آستانہ یار رہے یہ آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے الہ العالمین حضور پیر برہان الواصلین کو یا اللہ ان کے فیضان کو عام فرما یا اللہ تا دم عزیز یا اللہ تا قیامت حضور خواجہ خاجگان کی اس چوکھٹ کو سلامت رکھ الہ العالمین کرم اور فیضان کو عام کر الہی رحمتیں برکتیں وسعتیں عطا فرما الہی کرم فضل رحمت عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد